कौन रब दे दर ते। इन झूठे अंबिया की लिस्टों में से एक नाम जो हमारे माज़ी करीब में बर्रे सगीर के अंदर इसका खूब चर्चा रहा और है, वो गुलाम अहमद कादियानी। आम कादियानी मेयार सदाकत के मुताबिक मिर्जा को सच्चा होने के लिए अभी कई साल और जीना चाहिए था, क्योंकि उनके यहां सच्चे नबी को 73 साल जरूर जिंदा रहना चाहिए। लेकिन मिर्जा का इंतकाल, मिर्जा की मौत 26 मई 1908 को हुआ। दावा नबूवत के तकरीबन 6 या 7 साल जिंदा रहे और उसके बाद वो हलाक और बर्बाद हुआ। तो ना मुसलमानों के मेयार पे पूरा उतरा, ना कादियानियों के मेयार पे पूरा उतरा। इस जुमलों को याद रखो और सूफियों के घरों की कुंडी खटखटा कर पूछो, उनके यहां भी एक अकीदा है, फना फिर शेख, फना फिर रसूल, फना फिल्ला। बंदा चिल्ले करके, रियाजतें करके, मेहनतें करके अपने शेख में फना हो जाता है, फिर रियाजतें चिल्ले मजीद करता है, जिक्र अजकार में और लगा रहता है जो उनके अपने खुद साख्ता है। एक स्टेज सूफिया के यहां आता है, फना फिर रसूल। चलते फिरते बंदा बंदा नजर आता है, लेकिन वो हकीकत में वो होता नहीं है। उस वक्त उसकी रूह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह के साथ इत्तेसाल करके वो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर फना हो जाता है। ये सूफिया का अकीदा है। मिर्जा गुलाम अहमद कोई नई बात तो नहीं कर रहा। और जो ये दावा करे कि मुझ में भी वही का नजूल होता है और मैं भी नबी हूं, वो काफिर है, वो मुसलमान नहीं है, उसका इस्लाम से कोई रिश्ता और ताल्लुक नहीं है। ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد مؤمن होने के लिए बुनियादी बात अल्लाह की वहदानियत का इकरार है, शिर्क से बरात, तौहीद पे ईमान, मालिक की उलूहियत, रबूबियत, अस्मा व सिफात, इसको तस्लीम करना और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ आखिरी रसूल मानना। तौहीद को कोई मान ले, लेकिन प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को न माने, ये बंदा मुसलमान नहीं हो सकता। तौहीद को मान ले, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को भी मान ले, लेकिन ये न माने कि प्यारे नबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, अंबिया के सिलसिले की आखिरी कड़ी हैं, अंबिया के महल की आखिरी, उस कसर की आखिरी ईंट हैं, ये न माने और इस दरवाजे को खुला रखे कि आपके बाद भी कोई नबी हो सकता है, मुमकिन है कोई आ जाए,
اور وہ پورے دین اسلام پہ عمل کرے اس کے باوجود وہ مسلمان نہیں کافر ہے، قرآن کی نص کا انکار کر کے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فداہ ابی و امی آخری نبی ہے اور آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے۔ میرے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزات میں سے ایک معجزہ، آپ کی دی ہوئی خبروں کی صداقت میں سے ایک بات کہ آپ نے اپنی حیات مبارکہ میں ہی فرما دیا تھا کہ میرے بعد دجال اور کذاب پیدا ہوں گے جو نبوت کا اعلان کریں گے لیکن وہ جھوٹے ہوں گے، میں اللہ کا آخری نبی ہوں۔ ان جھوٹے انبیاء کی لسٹوں میں سے ایک نام جو ہمارے ماضی قریب میں بر صغیر کے اندر جس کا خوب چرچا رہا اور ہے، وہ غلام احمد قادیانی۔ آئیے ذرا اس کی سیرت کو، اس کی تاریخ کو، اس کے عقائد کو اس کی ہی کتابوں سے پڑھتے ہیں، کوئی حوالہ ایسا نہیں جو ہم نے قادیانیوں کے علاوہ کسی اور کتاب سے یا مرزا کے علاوہ کسی اور کتاب سے دیا ہو۔ تمام واقعات، مرزا کی حقیقت، مرزا کے عقائد مرزا کی اپنی ہی کتابوں سے یا اس کے بیٹوں کی کتابوں سے ہم ثابت کریں گے۔ غلام احمد قادیانی 1840 میں پیدا ہوا۔ مرزا صاحب کا والد حکیم غلام مرتضیٰ معمولی قسم کا ایک طبیب تھا، معمولی قسم کا ایک ڈاکٹر تھا۔ طبیب ہونے کے ناطے اس کے پاس مالی طور پہ اتنے وسائل نہیں تھے کہ مرزا غلام احمد کو دینی تعلیم کے لیے کسی اچھے مدرسے میں ڈالتا یا دنیاوی تعلیم کے لیے کسی اچھے سکول کا انتخاب کرتا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ مرزا کا والد، اس پر ایک وقت ایسا بھی آیا کہ وہ قادیان کا مشہور رئیس بن گیا، فقیری سے امیری میں اس کی زندگی تبدیل ہوئی، بہت بڑا جاگیردار بنا، اور یہ جاگیر مرزا غلام احمد قادیانی کے باپ کو مغل بادشاہ ظہیر الدین بابر نے دی، لیکن پھر رنجیت سنگھ کا جب دور آیا تو حکومت نے وہ ساری جائیداد ضبط کر لی۔ لیکن جب انگریزوں نے دیکھا کہ 1857 کی جنگ آزادی میں مرزا اور اس کے ماننے والوں نے انگریزوں کی بھرپور خدمت کی تو وہ جائیداد دوبارہ مرزا کے خاندان کے نام کر دی گئی، اس خدمات کے بدلے جو انگریزوں کے لیے مرزا غلام احمد قادیانی اور اس کے ساتھی پیش کرتے رہے۔ سیرت مہدی جلد نمبر 1 صفحہ 245 پر مرزا بشیر احمد قادیانی مرزا صاحب کے بچپن کے حالات اور واقعات بھی بیان کرتے ہیں، اور وہ لکھتے ہیں کہ مرزا صاحب بچپن سے ہی انتہائی ضدی آدمی تھے، دماغ میں جو بات بیٹھ گئی، جس پہ ڈٹ گئے، جہاں ضد آ گئی، اب انہیں کون ہلائے۔ کہا ماں سے ایک وقت اس نے روٹی کے ساتھ کھانے کو کچھ اور مانگا تو ماں نے گڑ دے دیا، انہوں نے گڑ لینے سے انکار کر دیا، تو ماں نے کوئی اور چیز دی تو مرزا صاحب نے وہ بھی قبول نہیں کی، تو ماں نے غصے سے کہہ دیا جا راکھ سے روٹی کھا لے، اگر تجھے گڑ بھی نہیں پسند اور جو چیز میں نے اس کے بعد دی وہ بھی نہیں پسند تو جاؤ راکھ کھاؤ، مٹی کھاؤ، راکھ کھاؤ۔ تو مرزا صاحب غصے والے اتنے تھے اور ضدی اتنے تھے کہ فوراً اٹھے، گڑ والی بات کی بات نہیں مانی لیکن راکھ والی مان لی، اور راکھ کی مٹھی اپنی روٹی پہ رکھ کے اسے کھانے شروع کر دیا۔ سیرت المہدی جلد نمبر 1 صفحہ 226 پہ لکھا ہے کہ ایک دفعہ مرزا صاحب سے ان کے ساتھیوں نے میٹھے کی فرمائش کی، کو میٹھی چیز کھلاؤ، تو وہ اپنے گھر آئے اور چینی کا مرتبان، جو حقیقت میں نمک کا مرتبان تھا، اس کو چینی سمجھ کے اس سے اپنی جیبیں خوب بھر کے باہر گئے کہ اپنے دوستوں کو چینی ہی کھلا دوں گا، لیکن جب سب سے پہلے اپنے منہ میں ڈالا اور سانس بند ہوا وہ مٹھی منہ میں جانے سے نمک کی، تب احساس ہوا کہ جس کو میں چینی سمجھ کے لایا تھا وہ چینی نہیں بلکہ نمک ہے۔ مرزا غلام احمد قادیانی اس کی تعلیم پہ نظر انہی کی کتابوں سے ڈالتے ہیں، قرآن پاک کو نادرہ پڑھا، پھر طب کی تعلیم حاصل کرنا شروع کی لیکن اسے بھی ادھورا چھوڑ دیا، اور اپنے سگے ماموں کی بیٹی حرمت بی بی سے شادی کی۔ 18-19 سال کی عمر میں مرزا صاحب نے ایک شیعہ عالم محمد گل علی سے منطق سیکھی، اس کو اپنا پہلا استاد مانا اور اس سے بیٹھ کے منطق کی کتابیں پڑھی۔ اب اندازہ کریں جب پہلی اینٹ ہی ٹیڑھی رکھی جائے تو معاملہ کہاں تک پہنچے گا۔ جس کے ابتدائی اساتذہ کے اندر شیعہ ہو اس سے خیر کی توقع کیا ہو سکتی ہے۔ پھر مرزا صاحب تلاش معاش کے لیے
लाहौर अमृतसर और सियालकोट की तरफ जाते हैं। सियालकोट में मिर्जा साहब का एक दोस्त हिंदू लाला बहेन सिंह, उसके जरिए से ये सियालकोट कचहरी में दरखास्त लिखने वाला अर्जी नवीस, इस जॉब पे मिर्जा को नौकरी मिलती है और कुछ अरसे तक वो यही काम करते हैं और फिर ये काम छोड़कर वापस कादियान चले जाते हैं। इन दिनों लाहौर और अमृतसर में आर्या समाज का बड़ा जोर था। मौलाना मोहम्मद हुसैन बटालवी रहिमहुल्लाह और दूसरे उलमाए इस्लाम इन समाजी प्रचारियों के खिलाफ मुनाजरे, तकरीरें, तहरीरें इसके अंदर सरगर्म थे। तो शुरू शुरू में मिर्जा साहब ने भी ईसाई पादरियों से हिंदू आर्या समाज के इस्लाम दुश्मन सरगर्मियों को मुकाबला करने के लिए बतौर मुनाजिर अपने आप को पेश किया, मुसलमानों का दिल जीतने के लिए इस मैदान के अंदर कदम रखा और बर्रे सगीर के मुसलमानों में कुछ मकबूल हुए। लेकिन जल्द ही उन्होंने अपने लिए एक नया नाम मुजद्दद का इख्तियार कर लिया, इस पर ब्रेक नहीं लगाई। कुछ अरसे बाद एक नया दावा किया कि मैं मसीले मसीह हूं। गुमराह लोगों की वारदात का तरीकाकार यही होता है, वो सबसे पहले आकर अपने लिए को बड़ा ऐलान नहीं करते, वो स्टेज बाय स्टेज आते हैं, स्टेप बाय स्टेप आते हैं, मुरीदों को कायल करते हैं। जब मुरीद उनको पीर मान लेते हैं, फिर पीर के बाद वो थोड़ा सा और बड़े पीर बनते हैं, फिर बड़े पीर से और बड़े पीर बनते हैं, और फिर उसके बाद कोई महदी का ऐलान कर देता है और कोई अपनी नबुवत का ऐलान कर देता है और कोई ऐलान किए बगैर अपने मुरीदों को अपने कलमे पढ़ाना शुरू कर देता है। ये तरीका वारदात है, हर दौर के गुमराह लोग इसी चोर दरवाजे से इस्लाम पे हमलावर होते हैं। तो मिर्जा ने भी यही किया। सबसे पहले तो इस्लाम की तजदीद करने वाला, इस्लाम की बातों को फैलाने वाला अपने आप को बनाकर पेश किया। जब लोगों ने यह कबूल कर लिया तो फिर अगला स्टेप उठाया कि मैं मसीह तो नहीं हूं लेकिन मसील हूं, उसकी मिसल हूं, उसी की तरह का हूं। जब लोगों ने यह मान लिया तो फिर कहा कि नहीं, मैं ही मसीह मौऊद हूं। जब इस पर भी लोग समर कर गए तो फिर बरूजी और जिल्ली नबी, और बिल आखिर अपने आप को उसने नबूवत के मकाम पे फाइज किया और कहा मैं ही नबी हूं, और इस्लामी अकायद के खिलाफ नजरियात पेश करने लगे। अपनी जमात के अलावा तमाम मुसलमानों की तकफीर की कि मुसलमान सिर्फ वही होगा जो मिर्जा गुलाम अहमद की नबूवत को मानेगा, और जो मिर्जा गुलाम अहमद की नबूवत को नहीं मानता वो नबी, वो मुसलमान नहीं बाकी रहेगा, वो तमाम के तमाम लोग काफिर हैं जो गुलाम अहमद की नबूवत को नहीं मानते। इन ख्यालात से बर्रे सगीर के मुसलमानों में शदीद गम और गुस्सा। असल में मिर्जा साहब कोई आसान सा काम करना चाहते थे जिसमें मेहनत थोड़ी हो और हैदराबादी कहते हैं नोटान ज्यादा आए, काम थोड़ा हो पैसे आए। इसके लिए मिर्जा साहब की नजर बिल्कुल आजकल के पीरो फकीरों की तरह पीरी मुरीदी पे पड़ी कि जो मजा पीरी मुरीदी में है और जो कुछ पीरी मुरीदी में मिलता है और जो अहले शिर्क अपने पीरों को नवाजते हैं, वो ना डॉक्टर कमा सकता है, ना वजीर कमा सकता है, ना अमीर कमा सकता है, जो शाह जी कमाते हैं, जो पीर जी कमाते हैं। बदकारी के दरवाजे खुले हैं, बेहयाई के दरवाजे खुले हैं, औरतों के झमकट्टे लगे हुए हैं, औरत भी इस जरिए से मिलती है, माल भी इस जरिए से मिलता है, चौधराहट भी इस जरिए से मिलती है, और इंसान को गरूर फखर तकबुर के एक ऐसे गुब्बारे की तरह हवा भर दी जाती है कि कुछ लोग नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह कभी इलाह होने का दावा करते हैं, कभी अपने सामने लोगों को सजदा रेज करवाते हैं। इनके जराइम की एक लंबी लिस्ट है और ये आसान तरीन कारोबार है। आज भी आप बर्रे सगीर में नजर दौड़ाएंगे तो सबसे सोखा ते चोखा कारोबार पीर जी का है। आप फैक्ट्री लगाएंगे, आपको गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़ेगा, आपको मशीनरी लानी पड़ेगी, आपको लेबर रखनी पड़ेगी, और एक लंबी सारी 9 गज की कब्र बना दो, लंबी सारी चादर चढ़ा दो, एक मलंग को ठेका देके वहां बिठा दो और सबस चादरें लगा दो। ये कौन है जी? ये जी नूह अलैहि सलाम दा पुत्र सी, ते इत्थों लंघदा सी ते इत्थे फौत हो गया सी, ते असी नूह अलैहि सलाम राती ख्वाब च ही आया सी कि मैं ते इत्थे दबिया पिया, ते मैनूं कोई जानदा ही कोई नहीं, ते बनाओ मेरी मूर्ति। अब ख्वाब किसी चेले को आ जाए, क्या मिजाल है कोई उसकी मुखालफत करे? आप देखते हैं कि अक्सर शहरों में जहां सड़कों के रूट चेंज होते हैं, सड़कों के किनारे बने बने मजार भी उसके साथ साथ यूटर्न लेते रहते हैं।
کیونکہ دھندا تو سارا وہیں سے ہے، لوگوں نے گزرنا ہے، تو کسی نے بھلے رام کرنا ہے، کسی نے بابا جی خیال کرنا، میں جا رہا ہوں تو خیال کرنا. تو جو ہی سڑک ادھر کو مڑی، کہا جی وہ قبر تو ادھر تھی، لیکن بابا راتی ستا ستا اتھے آ گیا، تو انہیں کہا ہن اتھے بناؤ. یہ درخت تھا بابا جی کا، بابا اس کے نیچے بیٹھا کرتے تھے. اور پیر جی کا درخت کوئی کاٹ، کیا مجال ہے سی ڈی اے کی کوئی درخت کاٹ دیا، کیا مجال ہے گورنمنٹ کی. اور وہ تو اللہ معاف فرمائے عوام کے ساتھ جہالت کا یہ دور دورہ. تو مرزا صاحب نے بھی اسی پہ نظر کرم کی کہ پیری فقیری شروع کرنی چاہیے، اس کے ذریعے مال بھی ملے گا، عزت کا کھلواڑ بھی کرنا آسان ہوگا. میں دلائل کی بنیاد پہ یہ جملے، مجھے پتا ہے یہ جملے دلوں میں تیر بن کے لگتے ہیں. یہ گلنا توڑیاں بڑیاں سخت ہوں دیاں، ہوا میں نہیں ہوتی. میں ان مجرموں کو جانتا ہوں، میں کیا پوری دنیا جانتی ہے، یوٹیوب بھرا پڑا ہے، ٹیلی ویژن چینل رو رو کے تھک گئے ہیں کہ کہیں تو پیر عورتوں کو ننگا کروا کے تالاب میں نہلاتا ہے، کہیں پیر مریدنیوں کو اپنے گلے سے لگاتا ہے، آدھا آدھا گھنٹہ اس کو باہوں میں لے کے قوالی کے اوپر رقص اور دھمال کرتا ہے، کہیں پیر نہیں ہے پیرنی بیٹھی ہے. ایک پیرنی کو ہم نے دیکھا جنہیں چھ سگریٹا مونج لے کے سوٹا مار رہی ہے. مرد ایک سگریٹ پیتے ہیں، پیرنی چھ سگریٹ اکٹھی منہ میں لے کے سوٹے مارتی ہے، اور جو اس کے سامنے آ کے سجدہ کرتا ہے وہ اس کی کمر کو ڈھول بنا کے بجاتی ہے. عورتوں کی پوجا، زنا، بدکاری، منشیات، بے حیائی، لواطت، دنیا کا وہ کون سا جرم ہے جو پیری فقیری کی سبز چادر کے نیچے نہیں ہو رہا؟ مجھے بتائیے، بطور دلیل میں آپ کو وہ جرم دکھا دوں گا. یہ زنا کے اڈے ہیں، یہ مزارات زنا کے اڈے ہیں، یہ بدکاری کے اڈے ہیں، یہ بے حیائی کے اڈے ہیں، یہ لواطت کے اڈے ہیں، یہ منشیات کے اڈے ہیں. لڑکی گھر کہہ کے جاتی ہے میں بابا جی کو سلام کرنے جا رہی ہوں، لیکن وہ بابا جو تھلے پہ ہے انہوں نے سلام کر دی، اتنے پھرنڈے ہیں انہوں سلام کرنا دی. وہ ٹائم طے ہوتے ہیں، ملنا کہاں ہے؟ بابا جی کے عرس پہ. روحانیت کی چادر کے نیچے سارا دھندا چلے گا، اور کیا مجال ہے کوئی کہے تو فوراً وہابی گستاخ واجب القتل کا فتویٰ لگا کے مروا دیں گے. یہ ہمارے بزرگوں کے خلاف بولتا ہے، مار دو اس کی گردن، کاٹ دو اس کی. تو یہی وہ دھندا تھا جس پر مرزا غلام احمد کی نظر پڑی، اور اس نے چلا کشی کرنی شروع کر دی. لیکن مرزا صاحب سے یہ کام بھی نہ ہو سکا، اور چلا کشی کو بھی ادھوری چھوڑ کے وہ واپس آ گیا، اور اسلام کے مسائل میں چیر پھاڑ کرنے کی نئی پلاننگ کی، دعوی تجدید کیا، پھر الہامات کا ایک سلسلہ شروع کر دیا. مجھے الہام ہوا ہے، مجھے الہام ہوا ہے. اور وہ الہامات، چونکہ مرزا نہ تو دین کی تعلیم حاصل کر سکا مکمل، نہ دنیا کی تعلیم حاصل کر سکا، نہ تصوف کی تعلیم حاصل کر سکا، کسی تعلیم کو اس نے پورا نہیں کیا. ہر کام میں ہاتھ ڈالا، کہا نہیں یہ مشکل کام ہے، اور اس سے واپس ہٹ گیا. اس ادھورے پن کا اثر مرزا غلام احمد قادیانی کی پوری زندگی پہ رہا. ہندوستان میں جب حکومت کی طرف سے مظالم عوام کے اوپر بڑھ گئے، تو 10 مئی 1857 کو میرٹھ کی فوج نے انگریزوں کے خلاف علم بغاوت بلند کیا. اس بغاوت میں اگرچہ ابتدا میں مسلمان فوجی ہی پیش پیش تھے،
لیکن بعض آزادی پسند ہندو بھی ان کے شریک ہو گئے اور باغیوں نے بہادر شاہ ظفر کی بادشاہت کا اعلان کر کے اسے اپنے بادشاہ بنا لیا، جس کے بعد یہ جنگ آزادی دہلی، آگرہ، کانپور، مراد آباد، شاہ جہان پور، سہارنپور، مظفر نگر، الہ آباد، رامپور، لکھنؤ، روہیل کھنڈ، یہ پھیل گئی سارے علاقے کے اندر۔ یہ تحریک آزادی کی، اس کی آگ جو لگی تو پھر بہت سارے علاقوں کو اس نے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ تو علماء اکٹھے ہوئے دہلی کی جامع مسجد میں اور اہل علم نے، مسلمان علماء نے انگریز کے خلاف جہاد کا اعلان کیا، جس سے اس تحریک کے اندر ایک نئی روح ڈل گئی۔ نوجوان اور مسلمان انگریز سے آزادی کے لیے کھڑے ہو گئے۔ جب ملکہ وکٹوریا نے کمپنی کی حکومت ختم کر کے بر صغیر کو اپنے مقبوضات میں لیا تو انگریز نے غدار ہندوستانیوں پر اپنی نوازشوں کا دروازہ کھول دیا۔ جو اس جنگ میں انگریزوں کے ساتھ رہے ان کو جائیدادیں ملی، ان کو دنیا کا مال و متاع ملا، ان کو نوکریاں ملی۔ حکومت نے دروازے نوکریوں کے ان کے لیے کھولے جنہوں نے غداری کی اپنے وطن کے ساتھ، اور ساتھ دیا قبضہ کرنے والوں کا۔ مسلمانوں پر معاشی طور پہ بڑی شدت ہوئی اور مسلمان بڑے کمزور ہوئے۔ انگریزوں نے اگلا قدم یہ کیا کہ مسلمانوں میں جو جذبہ جہاد باقی ہے اس کو ختم کرنے کے لیے مسلمان مدارس پر اٹیک کیا۔ آج بھی اسلام دشمن قوتیں کو مدارس کانٹے کی طرح ان کی آنکھ میں چبھتے ہیں۔ وہ مدارس جہاں پر بچے صفوں پر بیٹھے ہیں، زمین پہ بیٹھے ہیں، درختوں کے نیچے بیٹھ کے قرآن حفظ کر رہے ہیں اور جاہلانہ سوال کرتے ہیں، جی آپ کے دینی مدرسوں سے کبھی کوئی انجینئر نہیں نکلا، کبھی کوئی ڈاکٹر نہیں نکلا، کبھی کوئی پروفیسر نہیں نکلا؟ ہم کہتے ہیں تمہاری یونیورسٹیوں سے کبھی کوئی حافظ قرآن نہیں نکلا، کبھی کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو حفظ کرنے والا نہیں نکلا؟ جو نظام تم نے انگریزوں کا تعلیم کا جاری کیا ہوا ہے اس میں تو تم مسلمان نہیں رہنے دیتے۔ اور یہ مسلمان علماء جو فقیری میں، غربت میں، درویشی میں دین اسلام کی تعلیم دے رہے ہیں، ہمیشہ اسلام دشمن قوتیں سب سے پہلے وار کرتی ہیں تو دینی مدارس میں کرتی ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ یہ مرکز ہے، یہ دعوت توحید کا مرکز ہے، یہ چھاونی ہے اہل ایمان کی۔ یہاں سے قرآن کے قاری پیدا ہوں گے، یہاں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پڑھنے والے، پڑھانے والے پیدا ہوں گے، اسلام کو اپنے سینوں سے لگانے والے پیدا ہوں گے۔ غربت اور فقیری میں رہتے ہوئے آج کسی امیر آدمی کا بچہ مدارس میں پڑھتا ہے؟ کون لوگ ہیں؟ غریب فقرا جنہوں نے اسلام کو اپنے سینے سے لگایا ہوا ہے۔ تو اس دور میں بھی انگریزوں نے سب سے زیادہ جو کاری ضرب لگائی وہ اہل ایمان کے مدارس پہ لگائی۔ علامہ احسان الہی ظہیر رحمہ اللہ اپنی کتاب القادیانیہ میں لکھتے ہیں کہ اس مقصد کے لیے استعماری قوت کے قائدین اکٹھے ہوئے، میٹنگ کی کہ مسلمانوں کا مقابلہ کیسے کیا جائے اور مسلمانوں میں سے جذبہ جہاد کو کیسے مٹایا جائے۔ تو اس پلاننگ میں یہ بات طے ہوئی کہ لشکر کشی کر کے ہم مسلمانوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ یہ انگریز کہہ رہا ہے میدان جنگ میں ہم مسلمانوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ مسلمانوں کو برباد کرنے کے لیے استعماری قوتوں نے جو پلان بنایا وہ انتہائی خطرناک، اور وہ کیا کہ مسلمانوں میں گمراہ فرقوں کی بنیاد رکھی جائے، مسلمانوں میں گمراہ فرقوں کی بنیاد رکھی جائے جو بظاہر اسلام کی چند پوائنٹ لے کے اس پہ عمل کریں اور حقیقت میں وہ اسلام کو جڑوں سے کاٹنے والے ہیں۔ کراچی میں جب ایک عیسائی پادری خاندان سے ایک نوجوان مسلمان ہوا، ریاض پیٹر، جس نے اپنا نام بعد میں عبداللہ رکھا، تو وہ مختلف لوگوں کے پاس جا کر اسلام کے بارے میں سوال کرتا ہے، تو اپنی اس سلیب ٹوٹ گئی کتاب کے اندر لکھتا ہے کہ میں ایک پیر صاحب کو ملنے گیا، مجھے اس کے مریدوں نے بہت قائل کیا کہ بہت پہنچا ہوا بابا ہے ہمارا اور بہت بڑا پیر ہے۔ کہا میں اس کو جو ہی اس کے حجرے میں، اس کے کمرے میں داخل ہوا تو میں تڑپ گیا کہ یہ پیر عیسائیوں کا اپنا زر خرید آدمی ہے جو مسلمانوں کو برباد کرنے کے لیے ہم نے خود
اس کو تیار کر کے میدان میں اتارا. تو مجھے دیکھ کے حیران ہوا کہ بیٹا, وہ مجھے جانتا تھا, چرچوں میں آتا تھا, ملاقاتیں کرتا تھا. کہا بیٹا آپ کہاں, آپ کہاں؟ کہا نہیں میں یہاں سے گزرتا تھا, مجھے پتہ لگا کہ آپ یہاں ہیں, میں گزر رہا تھا, تو میں نے کہا چلیں آپ کو ملتا ہوا جاتا ہوں, اور اسلام کے بارے میں کوئی سوال کیے بغیر ہی میں وہاں سے واپس آ گیا. ایک عیسائی, اور وہ بھی ان کے مذہبی خاندان کا شخص راولپنڈی کا, وہ جب مسلمان ہوا تو کسی نے اسے سوال کیا کہ تم جب مسلمان ہوئے ہو تو ڈائریکٹ اہل الحدیث بنے, اہل السنہ والجماعہ بنے, نہ تم شیعوں میں گئے, نہ تم قبر پرستوں میں گئے, نہ تم کہیں اور گئے, اس کی کیا وجہ ہے؟ کہا اس کے پیچھے ایک راز ہے جو آپ نہیں جانتے, میں جانتا ہوں, کیونکہ میں سرکردہ رہنماؤں کے خاندان میں اور ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والا آدمی تھا. مجھے باہر سے جو فنڈ آتا تھا وہ فنڈ میں نے مسلمان فرقوں پہ وہ ڈونیشن تقسیم کرنی ہوتی تھی, تو مجھے کہا گیا تھا کہ شیعوں کو اتنا دینا ہے, قبر پرستوں کو اتنا دینا ہے, فلاؤں کو اتنا دینا ہے, لیکن اہل حدیثوں سے, وہابیوں سے دور رہنا ہے, ان کو ایک روپیہ بھی نہیں دینا. جب میرے اپنے دل میں اسلام کے بارے میں شوق پیدا ہوا تو میں نے سب سے پہلے اہل الحدیث کو پڑھا, ان سے کتابیں لے کے اسلام کو سیکھا کہ یہ ان کے دشمن ہیں اور وہ ان کو اپنا دشمن سمجھتے ہیں, تو یہ اصل پر ہیں, باقی تو سب ان کے اپنے بنائے ہوئے اور اپنے اٹھائے ہوئے اور اپنا پیدا کیا ہوئے لوگ ہیں. تو میں نے سب سے پہلے اسلام کو یہاں سے سیکھا اور میں حقیقی اسلام تک پہنچ گیا. علامہ صاحب رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ پھر یہ طے ہوا کہ مسلمانوں میں ایسے فرقے پیدا کیا جائیں جو نام اسلام کا استعمال کریں, چولا اسلام کا پہنے, لیکن اسلام کی بنیادی تعلیمات کے دشمن ہو. اب سوچ لیجئے اسلام کو کہاں سے پہچانیں گے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے اصحاب سے. اور وہ اسلام کا دعویٰ کرنے والے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر آنے والی کتاب کے بارے میں عقیدہ رکھے کہ یہ قرآن تبدیل شدہ کتاب ہے, اس قرآن کو لکھنے والے, یاد کرنے والے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ, اہل ایمان کی پہلی جماعت, ان کے بارے میں یہ عقیدہ رکھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے ساتھ ہی سارے کافر ہو گئے تھے, سوائے چار یا سات کے کوئی مسلمان نہیں بچا تھا, تو نہ وہ قرآن باقی رہا, وہ بھی تبدیل ہو گیا, اور نہ وہ پیاری جماعت باقی رہی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سالہ زندگی میں تیار کی. آپ کی وفات کے ساتھ ہی نعوذ باللہ سارے کافر ہو گئے, پھر اسلام رہے گا کہاں, آئے گا کہاں سے, تمہیں کیسے ملا, اسلام ہے کیا؟ تو جو اسلام کی جڑوں کو یوں کاٹے وہ حقیقت میں اسلام کا چولا پہن کر غیر مسلموں کا ایجنٹ ہے. یہ وہ استعماری قوتوں کا فیصلہ تھا جس نے اسلام کی اصل شکل کو بگاڑ دیا, کہ چولا اسلام کا پہنا لیکن عقائد عوام کے اندر وہ پیش کیے جو اسلام دشمنی پر مبنی تھے. اس کی خاطر انہوں نے وفود بھیجے اپنے اپنے علاقوں میں جہاں ان کا اثر و رسوخ تھا کہ جاؤ تلاش کرو کس کس کا ایمان خریدا جا سکتا ہے, کون ہے جو پیسے کے لیے ہمارے ساتھ اپنے ایمان کا سودا کرے اور ہم اسے دنیا کی ساری چیزیں عطا کریں گے. آج بھی قادیانیوں کے مراکز میں لوگ جاتے ہیں کہ کسی طرح قادیانی بن کے ہی مجھے یورپ میں پناہ مل جائے, میں باہر چلا جاؤں اور وہاں وہ تبلیغ کرتے ہوئے کہ آپ قادیانی بن جائیں, آپ کو ہم فوراً برطانیہ بھیج دیں گے, امریکہ بھیج دیں گے, یورپ بھیج دیں گے. تو اپنے ایمان بیچتے ہیں دنیا کے 4 دن کے سکون کے لیے, اور سکون پیسے اور مال کا نام نہیں ہے, سکون ایمان کا نام ہے. دنیا میں مال دولت والی بڑی کثرت سے تعداد ہے, لیکن کیا وہ سکون میں ہے؟ جس کی دل کی دنیا میں سکون نہیں ہے وہ دنیا کی دولت سے سکون نہیں پا سکتا. وہ لوگ جو چند دنوں کے لیے ہی صحیح قادیانی بنتے ہیں کہ کسی طرح ہم قادیانی بن کے باہر چلے جائیں کہ یہاں ہمیں ہمارے اپنے ملکوں میں ہماری جان کو خطرہ ہے تو ہمیں کفار اپنی گود میں بٹھا لیں, ذرا اللہ کے لیے سوچو کہ اس کا اسلام سے کیا رشتہ ہے جو اسلام کے بنیادی دشمنوں کی گود میں پروان چڑھ رہا ہے. تو انگریزوں کو ہندوستان میں غلام احمد قادیانی وہ شخص ملا جو اپنے دین ایمان کا سودا دنیا کے لیے کر سکتا تھا. شروع میں اس نے دین کی تجدید کا لبادہ اوڑھا, اس کے بعد مہدی ہونے کا دعویٰ کیا,
پھر آخر میں ایک اور چھلانگ لگائی اور نبوت کے مقام پہ فائز ہوا اور دعویٰ کیا کہ مجھ پہ وحی کا نزول ہوتا ہے، حالانکہ وحی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ختم ہو گئی، آپ کی وفات کے ساتھ وحی کا معاملہ ختم ہو گیا. اب جو یہ دعویٰ کرے کہ مجھ پہ بھی وحی کا نزول ہوتا ہے اور میں بھی نبی ہوں، وہ کافر ہے، وہ مسلمان نہیں ہے، اس کا اسلام سے کوئی رشتہ اور تعلق نہیں ہے. اس نے فتویٰ دیا کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں، کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ وہ انگریزوں کے مقابلے کے لیے اسلحہ اٹھائے، کیونکہ جہاد منسوخ ہو گیا. جب نئی وحی آئی تو نئے احکامات بھی آئے مرزا صاحب کے اوپر، اور وہ وحی شیطان کی طرف سے. شیطان اپنے ماننے والوں پہ وحی کرتا ہے. اس نے اعلان کیا کہ جہاد منسوخ ہو چکا ہے اور انگریز زمین پر اللہ کی طرف سے مقرر کردہ خلیفہ ہے، اس کے ہاتھ پہ اپنا ہاتھ رکھو، اس کے خلاف بغاوت جائز نہیں. مرزا نے جہاد کی مخالفت ان الفاظ میں کی. اب چھوڑ دو جہاد کا دوستو خیال، دین کے لیے حرام ہے اب جنگ و جدال. دشمن ہے خدا کا جو کرتا ہے اب جہاد، منکر نبی کا ہے جو رکھتا ہے یہ اعتقاد، یعنی وہ نبی جس سے مراد مرزا غلام احمد ہے. کہ اب یہ تصور اپنے دل سے نکال دو. مرزا قادیانی کے اس دجل پہ علماء اسلام نے اس کا بھرپور مقابلہ کیا، تصانیف کے ذریعے بھی، مناظروں کے ذریعے بھی، تقاریر کے ذریعے بھی. تو یہ وہ شخص تھا جس نے اپنے دین اور ایمان کا سودا کیا کفار کو راضی کرنے کے لیے، دنیا کا مال اور دنیا کی شہرت حاصل کرنے کے لیے. آئیے مرزا قادیانی جو خبریں دیا کرتا تھا اپنی امت کو، اپنے لوگوں کو، ان کے بارے میں، ان کی طرف آتے ہیں. مرزا کی نئی بیگم جب حاملہ ہوئی تو اس نے کہا کہ خدا مجھ سے دیر دیر تک باتیں کرتا رہتا ہے، مجھ پہ وحی ہوتی ہے اور بہت دیر تک بیٹھ کے ہماری گفتگو ہوتی ہے. اس چلے میں مجھے یہ الہام ہوا ہے، اس گفتگو میں مجھے خدا نے یہ بتایا ہے کہ تیرے گھر ایک بیٹا پیدا ہوگا، اشموئل اس کا نام ہوگا. 20 فروری 1886 کو مرزا نے اس کی پیدائش کا اعلان کر دیا اور اشتہار چھاپا اور اپنے بیٹے کو کئی القابات دیے. ان القابات میں سے ایک یہ بھی تھا، اس القابات دینے کے بعد مرزا یہ لکھتا ہے، مظہر الحق والعلا کان اللہ نزل من السماء. یہ میرا بیٹا حق کا مظہر ہوگا اور یہ ایسے ہے گویا، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، آسمان سے اللہ ہی اتر آیا زمین پہ. لا الہ الا اللہ، انا للہ و انا الیہ راجعون. کفر کا یہ ایک جملہ ہی ہمیشہ کی جہنم میں جانے کے لیے کافی ہے. اس کی بدعقیدگی پہ، اس کے کافر ہونے پہ اور دلائل کی ضرورت نہیں، صرف یہ ایک جملہ ہی کافی ہے اس کی ہلاکت کے لیے. لوگوں نے جب مذاق اڑایا تو 22 مارچ 1886 کو ایک اور اشتہار مرزا نے شائع کیا اور کہا یہ میرا بیٹا بڑا عظیم الشان ہے اور بڑی عظیم الشان نشانیوں والا ہے، اسی سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت ظاہر ہوگی. مسیح علیہ السلام کا جو معجزہ تھا مردوں کو زندہ کرنے کا، اس سے زیادہ میرا بیٹا پروقار ہوگا. البتہ وقت میں اضافہ کر دیا اس نے کہ 9 سال کے اندر اندر یہ بچہ پیدا ہوگا. پھر 8 اپریل کو ایک اور اشتہار دیا کہ یہ لڑکا بہت جلدی ہونے والا ہے. جو ڈلیوری کا وقت قریب آتا گیا، مرزا اپنے جھوٹے دعوے کرتا رہا اور کہا بڑا قریب ہے کہ وہ بیٹا پیدا ہو، لیکن ہزار امیدوں دعاؤں کے بعد جب اس کی عورت کے گھر، اس کی بیوی کے گھر ڈلیوری ہوئی، وہ منڈے کی جگہ سے کوڑی نکلی. اعلان لڑکے کا ہو رہا تھا، بیٹا آنے والا ہے، بڑی اعلی شان شان کا مالک، بڑے معجزات کا مالک، عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات سے بھی زیادہ پروقار، لیکن وہ منڈا نہیں ہوا، وہ تو بیٹی نکلی. غیر مسلموں نے مسلمانوں کا مذاق اڑایا اور مسلمانوں نے اس جھوٹے مرتد ظالم کا مذاق اڑایا. 8 اگست کو اس نے پھر اشتہار دیا کہ اچھا ٹھیک ہے، صبر کرو، ابھی ایک اور میرے ہاں بیٹا ہونے والا ہے. دوسری بیوی حاملہ ہو گئی، کہا تو ابھی ایک اور بیٹا ہونے والا ہے اور وہ بڑی اعلی شان کا جو میں نے وعدہ کیا تھا، وہ یہ بیٹا ہوگا. لیکن بیٹا پیدا ہو گیا تو اس نے فخریہ طور پہ اعلان اور اشتہارات شائع کیے کہ میری نبوت کا انکار کرتے تھے نا، دیکھو وہ آ گیا ہے، وہ عظیم شان والا، وہ مقام والا. لیکن افسوس،
مرزا کو ساری عمر رہا اور اس کے ماننے والوں کو قیامت تک رہے گا کہ جس بیٹے کی وہ شان و شوکت اور عظمت کے جھوٹے دعوے کرتے تھے، صرف 15 مہینے زندہ رہنے کے بعد 4 نومبر 1888 کو یہ اپنے بوڑھے باپ کو روتا ہوا چھوڑ کے ہلاک ہو گیا۔ اس کے لیے تو اعلان تھے بہت زیادہ کہ یہ آئے گا اور اس کی یہ شان ہوگی، اس کے یہ معجزات ہوں گے، اور یہ آ کے دنیا میں پتہ نہیں کیا کچھ کرے گا جو باپ نہیں کر سکا وہ یہ کرے گا۔ لیکن صرف 15 مہینے پہلے پہلی پیشن گوئی پہ لڑکی پیدا ہوئی، لڑکا پیدا ہی نہیں ہوا، اور جب لڑکا پیدا ہوا تو میرے اللہ نے اس کو صرف 15 مہینے کی مہلت دی، اور 15 مہینے کے بعد وہ ہلاک ہو گیا۔ مرزا غلام احمد قادیانی خود بھی نبوت کے سلسلے میں ڈاماڈول تھا، اس کی ابتدائی کتابیں، ابتدائی تصانیف میں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاتمیت کو ویسے ہی مانتا تھا جیسے ایک عام مسلمان مانتے ہیں۔ حمامت البشرہ صفحہ 20 پہ مرزا لکھتا ہے، بھلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی آئے تو کیسے آئے، جبکہ آپ کی وفات کے بعد وحی بند ہو گئی، اللہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انبیاء کے سلسلے کو ختم کر دیا۔ یہ مرزا خود لکھ رہا ہے، ابتدائی ایام میں مرزا خود مانتا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فداہ ابی و امی، آخری نبی ہیں، آپ کے بعد کوئی اور نبی نہیں آ سکتا۔ چشمہ معرفت اور روحانی خزائن، اس کے اندر مرزا لکھتا ہے، میں اس رسول پہ سچے دل سے ایمان لایا ہوں اور جانتا ہوں کہ تمام نبوتیں اس پہ ختم ہو گئی، اور اس کی شریعت نے پچھلی ساری شریعتوں کو ختم کر دیا۔ یہ آخری نبی ہے اور ان کی شریعت آخری شریعت ہے۔ مالک فرمان، ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما۔ اس آیت کا ترجمہ کرتے ہوئے مرزا غلام احمد قادیانی خود لکھتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کسی مرد کا باپ نہیں، مگر وہ رسول اللہ ہیں، ختم کرنے والے ہیں نبیوں کے۔ یہ بات صاف دلالت کر رہی ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد دنیا میں کوئی اور نبی نہیں آئے گا۔ حمامۃ البشریٰ صفحہ 34 پہ مرزا مزید لکھتا ہے، ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، الا تعلم ان رب الرحیم المتفضل سما نبیا صلی اللہ علیہ وسلم وخاتم الانبیاء بغیر استثناء وفسره نبیا صلی اللہ علیہ وسلم فی قوله لا نبی بعدی ببیان واضح للطالبین۔ مرزا غلام احمد کہتا ہے، کیا تم نہیں جانتے کہ خدا رحیم و کریم نے ہمارے نبی کو بغیر کسی استثناء کے خاتم الانبیاء قرار دیا، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاتم النبیین کی تفسیر یہ بیان کی کہ لا نبی بعدی، میرے بعد اب کوئی نبی نہیں، اور طالبین حق کے لیے یہ بات واضح کر دی۔ مرزا غلام احمد اس کی تفسیر میں مزید لکھتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار فرما دیا کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، اور حدیث لا نبی بعدی ایسی مشہور تھی کہ کسی کو اس کی صحت میں کلام نہ تھا، اور قرآن شریف میں جس کا لفظ قطعی ہے اپنی آیت کریمہ ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، اس سے بھی تصدیق کرتا ہے کہ فی الحقیقت ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی اور نبی نہیں آنے والا۔ یہ ابتدا میں مرزا کا اپنا عقیدہ تھا، اس کی اپنی کتابوں کے اندر موجود ہے، لیکن جب وہ اعلی کار بنا شیاطین کا، شیاطین الانس اور جن کا، تو پھر پہلے اپنے آپ کو اس نے مجدد کہا، پھر مسیح موعود کہا، پھر مسیح موعود کہا، پھر ابن مریم کہا، پھر اپنے آپ کو آدم کہا، شیز کہا، نوح کہا، ابراہیم اور اسحاق کہا، اسماعیل اور یوسف کہا، موسیٰ، اپنے آپ کو کہا کہ یہ سارے انبیاء جو ہیں یہ سب کچھ میرے اندر وہ کمالات موجود ہیں، میں ہی وہ تھا، براہم کہا، تار میکائل کہا، گوپال وغیرہ کا دعویٰ کرتا رہا، اسے خود اپنے بارے میں یقین نہیں تھا میں ہوں کیا، جو جو اس کو احکامات کفار کی طرف سے ملتے رہتے وہ مسلمانوں کو برباد کرنے کے لیے اس طرح کی خباستے کرتا رہتا، اپنی ایک اشتہار، ایک غلطی کا ازالہ۔ اس میں مرزا صاحب کہتے ہیں کہ سوچا اس نے کہ میں دیکھوں عوام الناس میری محبت میں کہاں تک پہنچی، اگر میں دعویٰ کرتا ہوں نبوت کا تو کیا لوگ میری نبوت کو تسلیم کریں گے یا نہیں، تو اس نے اعلان کیا کہ میں اس مقام پہ فائز ہونے لگا ہوں، اس مقام پہ پہنچنے لگا ہوں جو نبیوں کا مقام ہوتا ہے۔ وہ گھبراتا تھا کہ کہیں علماء میری پکڑ کریں اور عوام الناس کی طرف سے مجھے
ریئیکشن کے طور پہ شدید رد عمل دیکھنے کو ملے. جی چاہتا تھا کہ میں نبی بن جاؤں لیکن ڈر تھا عوام کا اور علماء کا, اس ڈر کی وجہ سے وہ اعلان کرتے ہوئے تاخیر کر رہا تھا. اور اس جرم میں اکیلا مرزا نہیں ہے, صوفیاء کے پیروں کا یہی حال ہے. ایک پیر صاحب کے مرید لکھتے ہیں کہ ہم اپنے پیر صاحب کے سامنے اپنی دانتوں میں اپنی زبان کو دبا کے رکھتے تھے اور صرف پیر صاحب کے ڈر میں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھتے تھے, وگرنہ ہمارا دل تڑپتا تھا کہ ہم محمد الرسول اللہ کی جگہ پر اپنے پیر کا نام لگا کر کہیں کہ بابا جی رسول اللہ. لیکن ڈر تھا کہ پیر صاحب ناراض نہ ہو جائیں, اس لیے ہم رکے ہوئے تھے, وگرنہ پیر صاحب کی محبت ہم پہ اتنی غالب تھی کہ ہمارا جی چاہتا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہٹا کے اپنے پیر کا نام وہاں پہ لگا. یہ دروازہ صوفیاء نے بہت پہلے کھولا ہوا تھا. ایک پیر صاحب اپنے مریدوں کو وظیفے بتاتے ہیں, سارے مرید آ کے وظیفے بتاتے ہیں کرتے ہیں, اور اس کے بعد جو کچھ ہوتا ہے وہ خبر حال اپنے دل کا پیر صاحب کو سناتے ہیں. ایک مرید خاموش رہتا ہے, پیر صاحب کہتے ہیں ابھی سارے نے آ کے رپورٹیں دی ہیں پر تو نہیں کوئی رپورٹ دیتا مجھے, جو تجھے چلا جو وظیفہ تجھے بتایا ہے کرنے کے بعد تیرے ساتھ کیا ہوا؟ کہا شاہ جی کی دسا, تسبیح لے کے بیٹھتا ہوں, آپ کا بتایا ہوا وظیفہ پڑھنے لگتا ہوں, میرے سر پہ من من کے پتھر رکھ دیے جاتے ہیں اور شدید وزن پڑتا ہے کہ زبان حرکت کرنے سے بند ہو جاتی ہے. کہا مبارک ہو مبارک ہو, پہنچ گئے. کہاں پہنچ گئے؟ کہا یہ وہ وزن ہے جو وحی کے وقت رسول اللہ پہ پڑا کرتا تھا. انا للہ و انا الیہ راجعون. تو یہ مرزا صاحب کو جتنے حوصلے ملے ہیں حوصلہ مائی سین کے کیپسول دینے والے, یہی نامراد صوفی قبر پرست ہے جنہوں نے اپنے پیروں کو نبوت کے دروازے کے بالکل قریب قریب پہنچایا ہوا تھا کہ کسی وقت بھی وہ پنڈاری کھول دیں. انہوں نے کھولی نہیں, مرزے نے پہلے کھول دی. ایک مقام پہ مرزا صاحب لکھتے ہیں میں نے نبوت یا رسالت کا انکار ان معنوں میں کیا کہ میں مستقل شریعت والا نبی نہیں ہوں. اہل اس نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا, لیکن دل کے اندر لڈو تو پھوٹ رہے تھے کسی طرح یہ مقام مجھے ملے. تو کہا کہ میں انکار کرتا ہوں نبوت اور رسالت کا اس معنی میں کہ میرے پاس کوئی مستقل کتاب ہو قرآن کی طرح یا مستقل میرے پاس کوئی شریعت ہو, اور نہ مستقل طور پہ نبی ہوں. گویا اپنے آپ کو غیر مستقل قسم کا نبی سمجھنا شروع کیا. یہ اشتہار مرزا صاحب نے 5 نومبر 1901 کو دیا, گویا چھپتے ہوئے غیر مستقل نبی اور رسول ہونے کا دعویٰ کیا. عام قادیانی معیار صداقت کے مطابق مرزا کو سچا ہونے کے لیے ابھی کئی سال اور جینا چاہیے تھا, کیونکہ ان کے ہاں سچے نبی کو 73 سال ضرور زندہ رہنا چاہیے. لیکن مرزا کا انتقال, مرزا کی موت 26 مئی 1908 کو ہوا. دعوی نبوت کے تقریباً 6 یا 7 سال زندہ رہے اور اس کے بعد وہ ہلاک و برباد ہوا. تو نہ مسلمانوں کے معیار پہ پورا اترا, نہ قادیانیوں کے معیار پہ پورا اترا. مرزا غلام احمد قادیانی لکھتا ہے جبکہ میں بروزی طور پہ آ حضرت ہوں اور بروزی رنگ میں تمام کمالات محمدیہ میرے اندر آ چکے ہیں, نبوت محمدیہ میرے آئینہ ذلیت میں منعکس ہے, پھر میں کون سا الگ انسان ہوا جس نے علیحدہ طور پہ نبوت کا دعویٰ کیا؟ ایک غلطی کا ازالہ, روحانی خزائن, اس کے اندر مرزا کا یہ کلام موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام کمالات میرے اندر آ گئے اور میں خود نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ نقل کفر کفر نباشد, میں خود مقام محمدیت پہ پہنچ گیا. تو میں مرزا غلام احمد تو رہا ہی نہیں, میں تو خود اب محمد بن گیا صلی اللہ علیہ وسلم. تو میں نے جو نبوت کا دعویٰ کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو نبی تھے. اس جملوں کو یاد رکھو اور صوفیوں کے گھروں کی کنڈی کھٹکھٹا کر پوچھو, ان کے ہاں بھی ایک عقیدہ ہے, فنا فی الشیخ فنا فی الرسول اور فنا فی اللہ. بندہ چلے کر کے ریاضتیں کر کے محنتیں کر کے اپنے شیخ میں فنا ہو جاتا ہے, پھر ریاستے چلے مزید کرتا ہے ذکر اذکار میں اور لگا رہتا ہے جو ان کے اپنے خود ساختہ ہے. ایک سٹیج صوفیاء کے ہاں آتا ہے فنا فی الرسول, چلتے پھرتے بندہ بندہ نظر آتا ہے لیکن وہ حقیقت میں وہ ہوتا نہیں ہے. اس وقت اس کی روح
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کے ساتھ اتصال کر کے وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر فنا ہو جاتا ہے. یہ صوفیہ کا عقیدہ ہے. مرزا غلام احمد کوئی نئی بات تو نہیں کر رہا ہوں. دوبارہ سنیے مرزا کے الفاظ. کہتا ہے تمام کمالات محمدی ما نبوت محمدیہ میرے آئینہ ذلیت میں منعکس ہیں, تو پھر میں کوئی الگ انسان نہیں رہا جس نے علیحدہ طور پہ نبوت کا دعویٰ کیا ہے. میں تو فنا فی رسول ہو چکا ہوں. یہی وہ دروازہ ہے, چور دروازہ, جو قبر پرستوں تم نے کھولا, صوفیت کے دعوے داروں تم نے کھولا کہ ایک سٹیج آتا ہے کہ انسان فنا فی شیخ ہوتا ہے, پھر فنا فی رسول ہوتا ہے, اور نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ نقل کفر کفر نباشد, ایک وقت آتا ہے کہ انسان خود فنا فی اللہ ہو جاتا ہے. جس طرح منصور حلاج مجرم نے کہا تھا انا الحق میں ہی اللہ ہوں, تو اس وقت اس کے اندر حلول ہو چکا تھا, وہ فنا فی اللہ ہو چکا تھا. یہ فنا فی اللہ, یہ فنا فی رسول کفر کے عقیدے ہیں جو جس کا بیج تم نے بویا ہے اور پھل مرزا نے کاٹا ہے. مرزا یہاں پر یہی کہہ رہا ہے کہ میں تو الگ شخصیت رہا نہیں, میری شخصیت تو ختم ہو گئی کمالات محمدیہ میں, تو میں تو وہی کام کر رہا ہوں جو صوفیوں نے مجھے سکھایا ہے. مرزا کے شعر سنیے. میں کبھی آدم کبھی موسیٰ کبھی یعقوب ہوں نیز ابراہیم ہوں, نسلیں میری بے شمار ہیں. ابن مریم کے ذکر کو چھوڑو, اس سے بہتر غلام احمد ہے. بروزی ہے نبوت قادیان کی, برازی ہے خلافت قادیان کی, زمین قادیان ارض حرم ہے, ہجوم خلق سے اب محترم ہے. تو اس نے یہ جتنے دعوے کیے اس کے چور دروازے کھول کر دینے والے اپنے گریبانوں میں جھانکے, جو آج ختم نبوت کا جھنڈا اٹھا کر کھڑے ہیں. حقیقت میں مرزا کو یہاں تک پہنچانے کے لیے خام مٹیریل تم نے دیا ہے. جو اللہ کا نبی ہوتا ہے وہ بڑا با اخلاق, بڑی پیاری اور میٹھی زبان والا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہودیوں نے گالی دی, آپ نے وعلیکم کہہ کر انہی پہ لوٹا دی, خود وہ الفاظ نہیں دہرائے. سیدہ کائنات عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کہنے لگی علیکم السلام واللعنہ, تم پہ ہلاکت ہو, تم پہ لعنت ہو. آپ نے کہا مہلن یا عائشہ, عائشہ صبر, اتنے غصے میں کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے سنا نہیں اس یہودی نے کیا کہا ہے؟ کہا عائشہ تو نے نہیں سنا میں نے جواب میں کیا کہا ہے, انہوں نے جو بدعا میرے لیے کی وہ میرے حق میں ان کی مردود ہو گئی, لیکن وعلیکم بس زیادہ نہیں, وعلیکم کہہ کر جو میں نے ان پہ لٹائی وہ میری ان کے حق میں قبول ہو گئی. یہ شان مصطفیٰ ہے, یہ مقام مصطفیٰ ہے. پیارے حبیب کھڑے ہیں, ساتھ ابو بکر صدیق ہے, ایک کافر ابو بکر کو گالیاں دے رہا ہے, مصطفیٰ مسکرا رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. ابو بکر صدیق نے ایک جملہ اس کو واپس کہہ دیا. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم چل پڑے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کہنے لگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میرے پیارے حبیب کا نام آئے تو خاموش نہ بیٹھا کریں بلکہ فوراً اپنی زبان کو ہلا کر کہیں صلی اللہ علیہ وسلم. رحمتوں کا نزول ہوتا ہے انسانوں کے اوپر پیارے نبی پہ درود پڑھتے ہوئے, اور محروم ہے وہ بندہ جس کے پردہ سماعت سے محمد ٹکرائے یہ لفظ مبارک اور اس کی زبان صلی اللہ علیہ وسلم نہ کہے. اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام وہ گالیاں دیتا رہا, آپ مسکراتے رہے. میں نے اگر جواب میں اس کا جملہ اسی کو دہرا دیا تو آپ ناراض ہو کے چل پڑے. کہا ابو بکر جب تک تو چپ رہا فرشتہ اس کو جواب دیتا رہا. یہ ہے ہمارا دین, یہ ہے ہمارے پیارے حبیب کا اخلاق, اور جب تو بولا تو فرشتہ چلا گیا, میں بھی چل پڑا. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام میٹھی زبان والے, گالیوں کا بدلہ بھی گالیوں سے نہ دینے والے. لیکن مرزا صاحب کا اخلاق ذرا آئیے انہیں کتاب سے سنتے ہیں. مرزا صاحب جب ناراض ہوتے تو شدید گالیاں دیتے, اور گالیاں بھی انتہائی گھٹیا قسم کی, حرامی, حرام زادہ, حلال زادہ نہیں ہے, ولد الحلال نہیں ہے, ولد الحرام بننے کا شوق ہے, رسالہ انوار الاسلام صفحہ 27, 28, 32, 34, 40, 41, ان صفحات پر مرزا صاحب کی یہ گالیاں منتشر ہیں. مرزا صاحب بار بار یہ الفاظ کہا کرتے تھے. کون اپنا کوئی فیصلہ دیتے تو کہتے کون ہے جو میرا فیصلہ فوراً مان لے,
اور کون ولد الحرام بننے پر راضی ہو جائے، یعنی جو میرا فیصلہ نہیں مانے گا تو وہ زانیہ کا بیٹا ہوگا، بدکارہ کا بیٹا ہوگا. اپنے مخالفین کو زانی، حرامی، ولد الزنا یہ کہنا مرزا کا عام معمول تھا. ایک اور مقام پہ مرزا کہتا ہے، یہ نہایت شرارت اور خباست اور حرام زدگی ہے، جو میری بات نہیں مانتا وہ شریر ہے، وہ خبیز ہے، اور وہ نعوذ باللہ حرام زادہ ہے. انگریزوں کا دفاع کرتے ہوئے مرزا لکھتا ہے، جس نے انگریزی حکومت سے جہاد کیا، میں سچ سچ کہتا ہوں کہ محسن کی بدخواہی کرنا حرامی اور بدکار آدمی کا کام ہے. آپ ان ساری گالیوں میں اس کے انداز اور اس کے الفاظ کو اپنے سامنے رکھیے. منشی سعد اللہ لدھیانوی کے متعلق مرزا لکھتا ہے کہ یہ بازاری عورت کا، یعنی فاحشہ عورت کا بیٹا ہے. احمدی مناظر اس کا ترجمہ جو بھی کریں، مرزا خود اس کو بتا رہا ہے ان الفاظ کا معنی کہ اس سے مراد بازاری عورت، فاحشہ عورت ہے. آئینہ کمالات میں مولانا محمد حسین بٹالوی رحمہ اللہ کے متعلق بھی مرزا نے یہی الفاظ کہے. صفحہ 435 پہ لکھتا ہے، کل مسلم یقبلنی ویصدق دعوتی الا ذریت البغایا، ہر مسلمان میری دعوت کو قبول کرتا ہے لیکن بازاری رنڈی عورتوں کی اولاد میری دعوت کو قبول نہیں کرتی. یعنی جو مرزا کی بات نہ مانے وہ نعوذ باللہ فاحشہ بازاری عورتوں کا بیٹا ہے. انسان غصے میں آ سکتا ہے، کوئی حرج نہیں، انسان ہے، لیکن جس کو میں ایمان اور اسلام اور دین کی بات نہیں کر رہا، صرف شرافت کی بات کر رہا ہوں، شرافت کا تھوڑا سا بھی پاس ہو وہ اپنی زبان سے گندی گالیاں نہیں بکا کرتا. اور یاد رکھیے، جن کی زبان سے اس طرح کی گندی گالیاں نکلتی ہیں ان کا شرافت سے، دین سے، ایمان سے، اخلاق محمدی سے کوئی تعلق نہیں ہے. آج بھی پیروں کی بڑے بڑی قسمیں ہیں نا، کوئی بابا لسوڑی شاہ اور کوئی بابا کاواں والی سرکار اور کوئی بابا کوئی نام، کوئی بابے کی کوئی نام. آج کل ایک بابا جی نے دھرنا دیا ہوا ہے، بابا گالیوں والی سرکار، وہ صرف گالیاں ہی کاٹتا ہے. اس کی زبان سے جو گالیاں نکلتی ہیں، اور اللہ کی شان دیکھیے، بابا تے گالا کڈے تے کڈے، ہر بڑی گالی پہ مجمع کہتا سبحان اللہ، لبیک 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 یا رسول، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، ظالموں مجرموں تمہارا محمد سے کیا تعلق صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے نبی کا یہ اخلاق، تمہارا پیر گالیاں دیتا ہے تو کہتا سبحان اللہ، تو قرآن کی آیت پڑھی انہوں نے، اس کی گالیوں کا نام سن کے تم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتے ہو، تم اخلاق مصطفیٰ کو جانتے ہو؟ گندی زبان، بازاری زبان، گالی گلوچ کی زبان، یہ پیروں کی شان ہے، یہ علماء کی شان ہے، یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والوں کی شان ہے. خادم حسین رضوی جس نے پی ایچ ڈی کی ہے گالیاں دینے میں، تمہیں مبارک ہو ایسا پیر، یہ محمد الرسول اللہ کی شریعت پہ نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. گالی دیتا ہی وہ ہے جس کے بعد دلیل ختم ہو جاتی ہے. ایک اور پیر صاحب ہے، پیر ٹوکے والی سرکار، وہ کسائیاں طرح ٹوکا ہاتھ میں رکھتا ہے، وہ تقریر کرنے نہیں آتا، گوشت کاٹنے آتا ہے. میں منڈی کاٹ دوں گا، میں دبئی سے ٹوکا لے کے آیا ہوں. اس ٹوکے والی سرکار کو کسی نے فون کیا کہ ہم جو جمعے والے دن یہ درود و سلام پڑھتے ہیں، جان رحمت پہ لاکھوں سلام، یہ ہم نے بعد میں بنایا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ بھی پڑھتے تھے؟ کہا نہیں نہیں، یہ درود و سلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ بھی پڑھتے تھے. اس نے پھر پوچھا کہ شاہ جی، پیر جی، رضوی صاحب، ٹوکے والی سرکار، یہ درود جو میں کہہ رہا ہوں، جان رحمت پہ لاکھوں سلام، صحابہ پڑھتے تھے؟ کہا ہاں بالکل پڑھتے تھے. اس جاہل سے کوئی پوچھے، یہ تو اردو میں ہے، یہ تو اردو میں ہے، کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو اردو آتی تھی؟ اس نے جرت کی، اور میں یہاں پر اللہ کی رحمت سے یہ بات کہتا ہوں، اللہ نے یہ شان دی ہے تو صرف اہل الحدیث کو دی ہے کہ ہمارا کسی مسئلے میں آپ کے ساتھ اختلاف ہے، ہم اللہ کی قسم ببانگے دوہل کہتے ہیں کہ آپ ہم سے اس مسئلے میں بیٹھیے، سوالات کیجئے، راتیں گزر جائیں، دن گزر جائیں، ہم اس وقت تک نہیں اٹھیں گے جب تک آپ کے دل کی تسلی نہ کروا لیں. اور یہ حصہ کسی اور کے کھاتے میں
وہاں تو پوچھو نا جی یہ دلیل کہاں ہے، یہ لکھا کہاں ہے، تو وابی تو نہیں، یہ پوچھتا ہے پیر صاحب سے کہ لکھا کہاں ہے. اس غریب نے پیر یوسف رضوی صاحب سے پوچھ لیا جناب دلیل کیا ہے، کہا دلیل یہ ہے صراط الذین انعمت علیہم، اس کے راستے پہ چلو جن پہ اللہ کا انعام ہوا. تو میں یوسف رضوی کہتا ہوں کہ اللہ کا مجھ پہ انعام ہوا ہے اور میرا راستہ تمہارے لیے لازم ہے، تم میرے راستے پہ چلو. کہا حضرت کوئی قرآن کی آیت، کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنا دو. کہا میرا کہہ دینا، فرما دینا کم ہے، میں کہہ رہا ہوں کہ میں ان لوگوں میں شامل ہوں جن پہ اللہ کا انعام ہوا اور میں کہتا ہوں کہ یہ درود صحابہ نے پڑھا. اس نے کہا حضرت کوئی حدیث کی کتاب، کوئی حدیث کا نمبر، کوئی حدیث کا حوالہ دے دو. تو حوالہ تو نہیں دیا لیکن ماں بہن کی گالیاں دینی شروع کر دی. السلام علیکم. مولانا یوسف صاحب جی، کیا حال ہے حضرت؟ اللہ، ایک مسئلہ پوچھنا ہے حضرت. نماز ہے جی؟ مسئلہ نماز ہے نا کیا؟ نہیں نہیں، وہ بیا مسئلہ ہے. بیا بیا مسئلہ ہے درود دے متعلق. جمعے دے بعد درود شریف پڑھدے ہیں اپاں، جان رحمت پہ لاکھوں سلام، جڑا صحابہ دے دور تو چلے آندے یا بعد اس کے پڑھے؟ صحابہ دے دور. یہ جان رحمت پہ لاکھوں سلام ہے، صحابہ اکرام جمعے دے بعد پڑھدے ہیں جی؟ جی ہاں. کھڑے تھے کیا حوالہ آئندہ کوئی؟ یوسف رضوی زیادہ جی. یوسف رضوی زیادہ جی، میں کہیں دا حوالہ کتا ہے، حوالہ یہ کتاب ہے یوسف رضوی زیادہ پہ. یوسف رضوی زیادہ پہ وے، میں کہیں بھی جڑا نہیں دا حوالہ کیڑی کتاب ہے، بھی حدیث کیڑی کتاب ہے؟ قرآن پاک دے وچ آندا ہے جی، اللہ فرماندا صراط الذین انعمت علیہم جی، ان لوکاں دے راہ چلو تے ان لوکاں لے کام کرو جی جن تے اللہ تعالی دا انعام ہے. ٹھیک، جن تے اللہ تعالی دا انعام ہے ان وچ میں بھی ہے. تو تے ہے ان وچ میں، تو حجت بن سے، دلیل بن سے ان دے واسطے. بالکل بننا، میں قران پاک دی ایت پڑھ کے تے سمجھانا اللہ علیہم بن النبیین و صدیقین یار، تو کہ میں دعائے صالحین تساں کہ نا خاصنا اولائک رفیقاں پڑھتے ہیں، حدیث ہو سی نا. میں تن قرآن سنا دیا، تن سمجھ نہیں آئی میری گل. دیکھا نا یہ تو آدھی میں نیک بندہ، گالا کی کڑھتا پیا، میں درو شریف اردو والا. ہیلو ہیلو، پچھلے دنوں ایک بابا جی کا کلپ دیکھنے کو ملا، صادق خان کوہاٹی، جماعت اہل حدیث کے بہت بڑے عالم، بہت بڑے مناظر، حافظ عمر صدیق حافظہ اللہ، اللہ ان کی زندگی میں برکت دے، ان کے علم میں برکت دے، ان کی عمر میں برکت دے، ان سے مزید دین کی خدمت لے. ان کے ساتھ مناظرے میں کسی مسئلے پہ اختلاف ہوا، تو بس اس کے بعد تقریر کے لیے آیا تو صرف ماں بہن کی وہ گندی گالیاں دی جو ایک شریف النفس انسان سن بھی نہیں سکتا. تو بتائیں پلیت کون ہے؟ اور پلیت تو یہ عمر صدیق بدبخت ہے جو مناظرے کے لیے آتا نہیں ہے، اور یہ پیچھے سے سارا پلیت ہے، یہ پیچھے کی طرف سے سارا پلیت ہے، اور اس کی مؤنث اور ان کی مذکر ساری پلیت ہے. بتاؤ پلیت کون ہوتا ہے؟ جو لڑکیوں پیش کرے وہ پلیت ہوتا ہے، یا کہ جو سیدھا آدمی ہو اور سچا آدمی ہو پلید ہوتا ہے؟ پتر تو آ تو صحیح، میں تیری تعریف کو دوہراتا ہوں، لڑکیاں تم پیش کرو کوہاٹی کے لیے تو پلید تم ہوئے، ہم ہوئے پلید، بہن تم ہو، اگر مائیں بہنیں بیٹھی ہو تو وہ چلی جائیں. تو یہ گالیاں دینا جاہلوں کا کام ہے،
یہ گالیاں دینا ان کا کام ہے جن کے پلے میں دلیل نہیں ہوتی، اور جس کی گود میں دلیل ہو، جس کے پاس شریعت کا علم ہو، قرآن اور حدیث کی بات ہو، اس کی زبان پہ گندی گالیاں نہیں آتی، یا کم از کم جس کو اخلاق مصطفیٰ میں سے کوئی حصہ ملا ہو صلی اللہ علیہ وسلم۔ کوئی نہیں مانتا تو اٹھ کے چلا جاتا ہے کہ آپ نہیں مانتے، نہ مانو، ہم نے تو آپ کو قرآن و حدیث سنا دیا، لیکن ماں بہن کی گالیاں دینا، ماؤں پر زنا اور بدکاری کے الزام لگانا، یہ شریف النفس انسان کا کام نہیں ہے، یہ علماء کا کام نہیں ہے، یہ دینداروں کا کام نہیں ہے، یہ مسلمانوں کا کام نہیں ہے۔ قادیانی تحریک کے خلاف مولانا ثناء اللہ مرسلی رحمہ اللہ، ان کی جہود اتنی عظیم ہے کہ جس کے لیے کئی کئی راتیں چاہیے، اور شیخ ثناء اللہ رحمہ اللہ کی قادیانی کے خلاف جہود کا تذکرہ ختم نہ ہو۔ صرف مولانا کی کتابیں ہی، شیخ الاسلام ثناء اللہ رحمہ اللہ کی کتابیں، 40 کتابیں انہوں نے مرزائیت کے خلاف لکھی، 40 کتابیں، اور مرزا غلام محمد قادیانی کے ساتھ مناظروں میں اسے اتنا تنگ کر دیا کہ مرزا غلام محمد تنگ آ کر، پریشان ہو کر، اس نے ایک اشتہار شائع کیا اور اس کا نام لکھا مولوی ثناء اللہ کے ساتھ آخری فیصلہ، اور اس میں لکھتا ہے، مدت سے آپ کا رسالہ اہل حدیث میں میری تکذیب اور تفسیق کا سلسلہ جاری ہے، ہمیشہ آپ مجھے اپنے پرچے میں مردود، کذاب، دجال، مفسد کے نام سے منسوب کرتے ہیں، دنیا میں میری نسبت آپ نے یہ شہرت کر دی ہے کہ یہ آدمی جھوٹا ہے، کذاب اور دجال ہے، اور اس شخص کا مسیح موعود ہونے کا دعویٰ جھوٹ پر مبنی ہے، میں نے آپ سے بہت دکھ اٹھایا ہے۔ یہ مرزا غلام محمد قادیانی مولانا ثناء اللہ مرسلی اہل حدیث عالم کو بذریعہ اعلان اور اشتہار یہ پیغام دے رہا ہے، میں نے آپ سے بہت دکھ اٹھایا ہے، صبر کرتا رہا، مگر میں چونکہ دیکھتا ہوں کہ میں حق کے پھیلانے کے لیے معمور ہوں اور آپ بہت سے جھوٹ میرے اوپر باندھ رہے ہیں اور دنیا کو میرے طرف آنے سے روک رہے ہیں، مجھ پہ تہمتیں آپ لگا رہے ہیں جس سے بڑھ کر کوئی سخت لفظ نہیں ہو سکتا، اگر میں ایسا ہی جھوٹا ہوں جیسا کہ اکثر اپنے رسالے، اپنے پرچے، اپنے مضمونوں میں آپ لکھتے رہتے ہیں، تو میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ میں آپ کی زندگی میں ہلاک ہو جاؤں، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ جھوٹے کی عمر لمبی نہیں ہوتی، آخر وہ ذلت و حسرت کے ساتھ اپنے دشمنوں کی زندگی میں ہلاک ہو جاتا ہے، اور اس کے لیے ہلاک ہونا ہی بہتر ہے کہ خدا کے بندوں کو تباہ نہ کرے۔ مرزا کہتا ہے، اگر میں کذاب اور جھوٹا ہوں اور خدا سے جو میرا مکالمہ ہوتا ہے وہ جھوٹ پر مبنی ہے اور میں مسیح موعود نہیں ہوں، تو میں خدا کے فضل سے امید رکھتا ہوں کہ آپ اللہ کی سنت کے مطابق کذاب کی سزا سے نہیں بچیں گے، بس اگر وہ سزا جو انسان کے ہاتھ میں نہیں مگر خدا کے ہاتھ میں ہے، جیسے طاعون کی بیماری، ہیضے کی بیماری آپ پر میری زندگی میں ہی وارد نہ ہوئی، تو میں خدا کی طرف سے نہیں۔ اگر مولوی ثناء اللہ کو ہیضہ یا طاعون مرزا غلام احمد کی زندگی میں نہ ہوا، جو بیماریاں انسانوں کے ہاتھ میں نہیں اللہ کے ہاتھ میں ہیں، تو کہنا پھر یاد کر لینا، یقین کر لینا کہ میں جھوٹا ہوں گا۔ یہ جو میں نے دعویٰ کیا ہے کسی الہام کی بنیاد پہ نہیں کیا، بلکہ محض خدا سے فیصلہ چاہا ہے، اور میں خدا سے دعا کرتا ہوں کہ اے میرے مالک، تو بصیر و قدیر ہے، علیم و خبیر ہے، میرے دل کے حال سے واقف ہے، اگر یہ دعویٰ مسیح ہونے کا محض میرے نفس کا افتراء ہے اور میں تیری نظر میں بھی جھوٹا اور فسادی ہوں اور دن رات افتراء کرنا میرا کام ہے، تو اے میرے مالک، میں عاجزی سے تیری جانب دعا کرتا ہوں۔ دعا سنیے مرزا غلام احمد کی۔ اہل حدیثوں کو گالیاں دینے والو، ختم نبوت پر علماء اہل حدیث پہ کیچڑ اچھالنے والو، اس جھوٹے نبی کا اصل مقابلہ کیا کس نے؟ فاتح قادیان ہے کون؟ ہم نہیں کہہ رہے، مرزا غلام احمد کی زبان کہہ رہی ہے۔ وہ کہتا ہے، میں دعا کرتا ہوں کہ مولوی ثناء اللہ کی زندگی میں، اے اللہ تو مجھے ہلاک کر، اور میری موت کو مولوی ثناء اللہ اور اس کی جماعت کے خوش ہونے کا ذریعہ بنا۔ اے میرے کامل و صادق خدا، اگر مولوی ثناء اللہ ان تہمتوں میں جو مجھ پہ لگاتا ہے حق پر نہیں، تو میں عاجزی سے تیرے جناب میں دعا کرتا ہوں، میری زندگی میں ہی مولوی ثناء اللہ مرسلی کو نابود کر دے، مگر نہ انسانی ہاتھوں سے، یعنی کوئی بندہ اسے قتل نہ کرے، بلکہ اس پر موت واقع ہو ان بیماریوں کے ذریعے جو اے خدا تیرے ہاتھ میں ہے، یعنی طاعون، ہیضہ وغیرہ، مہلک امراض اس پر آ جائیں۔
اس صورت کے کہ ہاں اگر وہ روبرو میرے آ کر مجھ سے معافی مانگ لے، اپنی بد زبانیوں سے توبہ کر لے، جس کو فرض منصبی سمجھ کے ہمیشہ مجھے دکھ دیتا ہے، تو پھر اس پہ اوپر یہ بیماری نہ آئے. لیکن اگر وہ اس بات پہ ڈٹا رہے کہ غلام احمد کذاب دجال ہے، تو یہ ساری بیماری اس پہ آ جائے. آمین یا رب العالمین. کہتا ہے میں ان کے ہاتھوں سے بہت ستایا گیا ہوں، صبر کرتا رہا، مگر میں اب دیکھتا ہوں کہ ان کی بد زبانی حد سے گزر گئی، مجھے چوروں ڈاکوؤں سے بھی بدتر جانتے ہیں. یہ مرزا کی گواہی ہے اہل الحدیث کے حق میں کہ اہل حدیث مرزا غلام احمد کو چوروں اور ڈاکوؤں سے برا سمجھتے ہیں، جس کا وجود دنیا کے لیے سخت نقصان رساں ہوتا ہے. اور انہوں نے ان تہمتوں اور بد زبانیوں میں وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ اس آیت پر بھی عمل نہیں کیا، اور تمام دنیا سے مجھے بدتر سمجھ لیا، اور دور دور ملکوں میں میری نسبت یہ پھیلا دیا کہ یہ شخص در حقیقت مفسد، ٹھگ، دکاندار، کذاب، جھوٹا اور نہایت درجے کا بد آدمی ہے. سو اگر ایسے کلمات حق کے طالبوں پر بد اثر نہ ڈالتے تو میں ان تہمتوں پہ صبر کرتا، مگر میں دیکھتا ہوں کہ مولوی ثناء اللہ انہی تہمتوں کے ذریعے سے میرے سلسلے کو نابود کرنا چاہتا ہے، سلسلہ قادیانی کو، اس مذہب کو مٹانا چاہتا ہے، اور اس عمارت کو منہدم کرنا چاہتا ہے جو تو نے میرے آقا اور میرے بھیجنے والے اپنے ہاتھ سے بنائی ہے. اس لیے اے رب، میں تیری ہی تقدیس اور رحمت کا دامن پکڑ کر تیری جناب میں التجا کرتا ہوں کہ مجھ میں اور ثناء اللہ میں سچا فیصلہ فرما، اور جو تیری نگاہ میں حقیقت میں کذاب ہے، مفسد ہے، اس کو صادق سچے کی زندگی میں دنیا سے اٹھا لے، یا کسی اور نہایت سخت آفت میں مبتلا کر دے جو موت کے برابر ہو. اے میرے پیارے مالک، تو ایسا ہی کر. آمین ثم آمین. ربنا افتح بیننا وبین قومنا بالحق وانت خیر الفاتحین. آمین. بالآخر مولوی صاحب سے یہ التماس ہے، مرزا شیخ ثناء اللہ رحمہ اللہ سے التماس کرتے ہوئے کہتا ہے، بالآخر مولوی صاحب سے یہ التماس ہے کہ میرے اس مضمون کو اپنے پرچے اہل حدیث میں چھاپ دیں، اور جو چاہیں اس کے نیچے لکھ دیں، اب فیصلہ خدا کے حق میں ہے. مرزا غلام احمد مسیح موعود. یہ رسالہ چھپا، یہ اشتہار چھپا، اور اس اشتہار کے چھپنے کے ایک سال ایک مہینے اور 12 دن کے بعد، یعنی پورے 406 دن کے بعد، مرزا غلام احمد قادیانی اپنے میزبان مرزا یعقوب بیگ کے مکان احمدیہ بلڈنگ لاہور کے بیت الخلا میں دم توڑ گیا. ہیضے کی بیماری میں مبتلا ہوا، اور ہیضے کی بیماری میں مبتلا ہو کر ہلاک ہوا، اور اس کی دعا اس کے حق میں قبول ہوئی کہ اس کو ہیضے جیسی مہلک مرد اور بیماری سے موت ہوئی. اور 26 مئی 1908 کو یہ اپنے جھوٹ پر مہر تصدیق لگا کر ثابت کر گیا کہ جھوٹے مدعی سچوں کی زندگی میں تباہ ہوا کرتے ہیں. اور مولانا ثناء اللہ مرسری رحمہ اللہ نے مرزا غلام احمد قادیانی کے مرنے پہ فرمایا، کذب میں پکا تھا پہلے مر گیا، کذب میں پکا تھا پہلے مر گیا، نہ مرادی میں ہوا اس کا آنا جانا. اور شیخ الاسلام مولانا ثناء اللہ مرسری رحمہ اللہ نے مرزا قادیانی کی ہلاکت کے بعد 15 مارچ 1948 کو سرگودا میں وفات پائی، یعنی مرزا کے باتھ روم میں ہیضے سے ہلاک ہونے کے بعد 40 سال تک شیخ الاسلام ثناء اللہ امرسری فاتح قادیان زندہ رہے، اور 40 سال کے بعد فوت ہوئے. مرزا کے بعد بھی کچھ لوگوں نے نبوت کا اعلان کیا، ان میں سے ایک نام مسیح الدین ندوی، جو ندوہ کے پڑے ہوئے حیدرآباد میں اس نے اپنی نبوت کا اعلان کیا. کچھ لوگوں نے جب اس کی مخالفت بڑی شدید کی تو وہاں سے بھاگ کے ناگپور میں آ گیا اور وہاں پناہ لی، اور پھر ساری زندگی گمنامی کی گزار دی. مولانا اسماعیل سلفی رحمہ اللہ اپنے ایک مضمون میں مزید نبوت کے دعوے داروں کا نام لکھتے ہیں، چراغ الدین، ظہیر الدین، محمد بخش قادیانی، یار محمد وکیل ہوشیار پوری، عبداللہ تیمہ پوری، سید عابد علی، عبداللطیف، ڈاکٹر محمد صدیق بہاری، ماسٹر احمد سعید، احمد نور کابلی، نبی بخش پسروری، عبداللہ پٹواری چیچہ وطنی، فضل احمد، غلام احمد مسلم عود، خواجہ اسماعیل، سید محبوب شاہ. یہ وہ لوگ ہیں جو انہوں نے مرزا کے بعد بھی اس
جھوٹ اور دجل کے راستے کو اپنائے رکھا اور نبوت کا اعلان کیا. اور ماضی قریب میں یوسف کذاب ایک ایسا مجرم تھا جس کو ہلاک کر دیا گیا اور اس نے نبوت کا اعلان کیا. تو نبوت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ختم ہو چکی. آپ کے بعد جس نے بھی دعویٰ کیا وہ کذاب ہے, وہ دجال ہے, وہ جھوٹا ہے, اور وہ دنیا کے اندر بھی ذلیل ہوا, آخرت کی ساری ذلتیں تو ان کے لیے ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, پیار, اتباع نصیب فرمائے, زندہ رکھے تو محمدی رنگ میں رنگ کے رکھے, موت دے تو اس حال میں دے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیا ہوا پیغام قولوا لا الہ الا اللہ اس کو ہم دنیا میں عام کر رہے ہوں, اور اللہ ہمیں اس حال میں اپنے پاس بلائے. اللہ ہم سے راضی ہو, ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں. اے اللہ جیسے تو نے اس اپنے پیارے گھر میں ہمیں اکٹھا کیا, اے اللہ اپنی رحمت سے ہم سب کو جو اس مسجد میں بیٹھے ہیں اور جن تک ہماری آواز یہ پہنچ رہی ہے, تمام اہل ایمان کو اپنی رحمت سے, اپنے فضل سے, اپنے کرم سے جنت الفردوس میں پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوس میں جگہ عطا فرمانا. اے اللہ اپنی رحمت سے ہمیں بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل فرمانا. اے اللہ تجھے تیرے پیارے چہرے کا واسطہ دے کے ہم سوالی ہیں مولا. اے اللہ ہمیں ان پیاروں میں شامل فرما دے جو قیامت کے دن جنت الفردوس میں نور کے ممبروں پہ بیٹھ کر پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کے پڑوس میں تیرے عظیم اور مبارک چہرے کا دیدار کریں گے. اللہ ہمیں ان بد نصیبوں میں شامل نہ کرنا جو قیامت کے دن جنت سے بھی محروم ہو, پیارے حبیب کی زیارت سے بھی محروم ہو, اور تیرے پیارے چہرے کے دیدار سے بھی محروم ہو. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. آہ رب دے در تے سر نو جھکا پیچھے کا